سوہانی گھڑی چمکا طیبہ کا چاند اس دل افروز ساتھ پہ لاکھوں سلام جن کے جلوے سے مرجائی کلیاں کھلی اس گل باغ منبت پہ لاکھوں سلام اندھے شیشے جلا جل دمکنے لگے جلور ریزی دعوت پہ لاکھوں سلام ان کے آگے وہ حمزہ کی جاں بازیاں ہوں شیر عران سطوت پہ لاکھوں سلام سیدہ ظاہرہ طیبہ طاہرہ جان احمد کی راحت پہ لاکھوں سلام خون خیر الرسول سے ہے جن کا خمیر ان کی بے لوس طینت پہ لاکھوں سلام وہ حسن مجتبیٰ سید الاسقیا راکب دوش عزت پہ لاکھوں سلام وہ شہید بلا شاہ گلگوں کبا بے کس دشت غربت پہ لاکھوں سلام سایہ مصطفیٰ مایہ اصطفیٰ عز و ناز خلافت پہ لاکھوں سلام یعنی اس افضل الخلق بعد الرسل ثانی اثنین ہجرت پہ لاکھوں سلام ترجمان نبی ہم زبان نبی جان شان عدالت پہ لاکھوں سلام ترجمان نبی ہم زبان نبی جان شان عدالت پہ لاکھوں سلام فارق حق و باطل امام الہدا تیغ مسلول شدت پہ لاکھوں سلام زاہد مسجد احمدی پر درود دولت جیش عسرت پہ لاکھوں سلام یعنی عثمان صاحب قمیص ہدا یعنی عثمان صاحب قمیص ہدا حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں اعلیٰ حضرت نے اس طرف اشارہ فرمایا کہ نبی علیہ السلام نے عثمان غنی کو فرمایا کہ ان اللہ یقمصک قمیصاً یعنی عثمان صاحب قمیص ہدا حضور نے فرمایا ان اللہ یقمصک قمیصاً یعنی عثمان صاحب قمیص ہدا حضور نے فرمایا عثمان ایک وقت آئے گا اللہ تجھے ہدایت کی قمیص پہنائے گا یعنی تو خلیفہ بنے گا یعنی عثمان صاحب قمیص ہدا لیکن اس کے بعد پھر ہوگا کیا فَإِنْ أَرَادَكَ الْمُنَافِقُونَ عَلَىٰ خَلْعِي فَلَا تَخْلَعْهُمْ یعنی عثمان صاحب قمیص ہدا پھر ہوگا کیا حضور نے فرمایا پھر منافق چاہیں گے کہ تیری قمیص اتار دیں یعنی تجھے معزول کرنا چاہیں گے لیکن میری تجھے وصیت ہے کہ تُو نے قمیص نہیں اتارنے سبحان اللہ یعنی عثمان صاحب قمیص ہدا یعنی عثمان صاحب قمیص ہدا اللہ پوشے پھر نتیجہ کیا نکلے گا عثمان شہید ہو جائے گا یعنی عثمان صاحب قمیص ہدا اللہ پوش شہادت پہ لاکھوں سلام مرتضیٰ شیر حق اشجع الاشجعین ساقی شیر و شربت پہ لاکھوں سلام شیر شمشیر زن شاہ خیبر شکن پرتوے دست قدرت پہ لاکھوں سلام آل اسلام کی مادران شفیق بانوان طہارت پہ لاکھوں سلام بنت صدیق آرام جان نبی بنت صدیق آرام جان نبی اس حریم برات پہ لاکھوں سلام پا رہا ہے صحف غنچہ قدس اہل بیت نبوت پہ لاکھوں سلام
جان ساران بدر و احد پر درود حق گزاران بیعت پہ لاکھوں سلام شافی مالک احمد امام حنیف چار باغ امامت پہ لاکھوں سلام غوث اعظم امام التقا والنقا جلوہ شان قدرت پہ لاکھوں سلام کاملان طریقت پہ کامل درود حاملان شریعت پہ لاکھوں سلام الغرض ان کے ہر منہ پہ لاکھوں درود ان کی ہر خو و خصلت پہ لاکھوں سلام ان کے ہر نام و نسبت پہ نامی درود ان کے ہر وقت و حالت پہ لاکھوں سلام بے بناوٹ ادا پر ہزاروں درود بے تکلف ملاحت پہ لاکھوں سلام کاش معاشر میں جب ان کی آمد ہو اور بھیجیں سب ان کی شوکت پہ لاکھوں سلام مجھ سے خدمت کے قدسی کہیں ہاں رضا مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام